मैं माजूर थी और अपनी जिंदगी से बहुत तंग थी। एक रोज सड़क पर जा रही थी कि एक कार वाला मुझे टक्कर मारकर भाग गया। मैं इतनी शदीद जख्मी हुई कि नीचे गिरकर बेहोश हो गई। तभी एक अनजान आदमी मुझे अस्पताल ले गया, मेरा इलाज करवाया और फिर मुझे अपने घर ले जाकर मुझसे निकाह कर लिया। मैं बहुत खुश थी कि मेरे शोहर ने मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है, मगर हैरत तब हुई जब मेरा शोहर ऑफिस से आते ही मेरे कदमों में बैठ जाता, मेरे पैर पकड़कर रोता रहता और कहता मैं जानवर हूँ। फिर वो अपनी जेब से काली स्याही निकाल कर मुझे देता और कहता कि तुम ये मेरे चेहरे पर लगा दो। मैं इनकार करती तो वो मुझे तलाक की धमकी देता। मैं कांपते हाथों से स्याही शोहर के चेहरे पर लगा देती, फिर वो मुझे बाहर निकाल कर खुद कमरे में बंद हो जाता। अंदर से मेरी मरहूम बहन के चीखने की आवाजें आती। मुझे शोहर पर शक हो गया। एक रोज रोशनदान से अंदर झांका तो मेरा दिमाग चकरा गया, क्योंकि अंदर तो मेरी बहन मेरे शोहर के साथ। आज मैं पूरे 1 महीने के बाद हॉस्टल से अपने घर जा रही थी। मेरी बहन ने मुझे फोन करके बुलाया था। उसने मुझे बताया था कि अम्मी और अब्बू तुम्हें बहुत याद करते हैं। अपने वालिदैन का सोचकर मेरा भी दिल मचल गया था। मेरे इम्तहानात होने वाले थे, इसलिए मैं सिर्फ 2 दिन के लिए घर जा रही थी। मैं जैसे ही स्टेशन पर पहुंची, एक तेज रफ्तार गाड़ी मुझसे आकर टकराई तो मैं नीचे जमीन पर गिर गई। मेरे कानों में साएं साएं होने लगी और आंखों के सामने अंधेरा छा गया। मेरी आंखों के सामने बड़ी देर अंधेरा छाया रहा था। उसके बाद मैं बेहोश हो गई। जब मेरी आंख खुली तो मैं पट्टियों से जकड़ी हुई लाचार सी लेटी हुई थी। तभी एक नर्स मुझे देखकर खुशी से चिल्ला उठी, मुबारक हो, आपको होश आ गया है। मैं उस नर्स को खाली खाली आंखों से देख रही थी जब वो भागती हुई डॉक्टर को लेने चली गई। डॉक्टर भी मुझे होश में देखकर बहुत खुश हुआ था। उसने कहा, आपको कुछ याद है? आपका बस स्टेशन पर एक्सीडेंट हुआ था। आज आपको पूरे 2 साल के बाद होश आया है। डॉक्टर मुझसे ऐसे सवालात पूछकर शायद इस बात का अंदाजा लगाना चाहता था कि कहीं मेरी याददाश्त तो नहीं खो गई, लेकिन मैं अपने मुकम्मल होशो हवास में आ चुकी थी। 2 साल का सुनकर मेरा ध्यान अपने वालिदैन की तरफ गया। मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैं सोच सकती थी कि मेरे बाद उन पर क्या गुजरी होगी। मैंने जल्दी से डॉक्टर से पूछा, मेरा मोबाइल फोन किधर है? डॉक्टर बोला, जब आपको अस्पताल लाया गया था तो आपके पास कुछ भी नहीं था। आप जख्मों से चूर चूर थीं, आप बेहोश थीं, लेकिन आपको जो आदमी अस्पताल लेकर आए थे वो अभी भी इधर ही हैं। इन 2 सालों में उन्होंने आपका बेइंतहा ख्याल रखा है। एक वक्त ऐसा भी आया था कि हम सब डॉक्टर्स मायूस हो चुके थे। हमने सोच लिया था कि हम वेंटिलेटर बंद कर दें, लेकिन उस आदमी ने उम्मीद नहीं हारी। उसे यकीन था कि एक ना एक दिन आप ठीक हो जाएंगी। मैं उनको रूम में भेजता हूँ। डॉक्टर मुस्कुराकर कह रहे थे। डॉक्टर की बात सुनकर मैं तड़प सी गई थी। शायद वो मेरे वालिद हों, ये सोचकर ही मैं जज्बाती सी हो गई थी। मगर रूम में दाखिल होने वाली शख्सियत को देखकर मैं हैरान रह गई थी। वो नूरानी चेहरे वाला लड़का था। उसके चेहरे पर दाढ़ी और उसका सफेद लिबास उसको मुत्तबिर बना रहा था। वो मेरी तरफ देखकर बहुत खुश हुआ था। वो मुस्कुराकर बोला, शुक्र है आपको होश आ गया। उस लड़के की आंखों में सच्ची खुशी के रंग देखकर मैं हैरान रह गई थी। आखिर मैं उस अजनबी की लगती ही क्या थी जो उसको मेरी इतनी परवाह थी। खैर, मैं जल्दी से बोली, आप मेरा मोबाइल मुझे दे दें, मैंने घर राब्ता करना है। तब वो बोला, जब मैं आपको बस स्टेशन से उठाकर अस्पताल लाया था तब आपके हाथों में कोई शय नहीं थी। मुझे उसकी बात पर बहुत सदमा हुआ। मैंने उस लड़के से कहा, मुझे अभी के अभी मेरे घर ले चले, मगर डॉक्टर्स ने मुझे छुट्टी देने से इनकार कर दिया था। डॉक्टर ने मुझे 1 हफ्ते तक रखने का फैसला किया था। इस 1 हफ्ते में मैंने उस लड़के को अपनी खिदमत करते देखा था। वो दिलो जान से मेरी खिदमत करता, मेरा ख्याल रखता, वक्त पर दवा देता, खाने का ख्याल रखता। उसकी आंखों में मेरे लिए इतनी इज्जत होती कि मैं देखकर ही हैरान रह जाती थी। मुझे उस लड़के की तरफ देखकर यकीन आ रहा था कि अल्लाह ताला की दुनिया में अभी भी अच्छे इंसान मौजूद हैं। 1 हफ्ते के बाद जब मुझे छुट्टी मिली तो मैंने उस लड़के से कहा, मुझे मेरे वालिदैन के घर ले चले। उस लड़की ने हामी भर ली, लेकिन मैं जैसे ही दूसरे शहर अपने वालिदैन के घर पहुंची तो वहाँ एक बड़ा सा ताला लगा मुझे मुंह चिढ़ा रहा था। मैंने एक आदमी को रोककर पूछा,
इस घर के मालिकान कहाँ हैं? तो उस आदमी ने तंजिया मुस्कुराकर जवाब दिया, बाजी, इस घर के मालिक तो साल पहले ही मुंह छुपाकर यहाँ से चले गए हैं। उनकी छोटी बेटी कॉलेज पढ़ने गई थी और वहाँ पर किसी लड़के के साथ भाग गई, जबकि बड़ी बेटी ने भी उनके सर में खाक डाल दी। माँ बेचारी तो सदमे से ही मर गई थी। अब पता नहीं बाप बेचारा कहाँ दर बदर भटक रहा होगा। उस आदमी की बातें सुनकर मुझे लगा था कि मैं इधर ही कहीं मर जाऊंगी, मगर मैं बड़ी सख्त जान वाक़ई हुई थी। मैं तो इतने बड़े एक्सीडेंट से बच गई थी, जबकि मुझे तो मर ही जाना चाहिए था। मेरा नकाब आंसुओं से भीग चुका था। मेरी बिगड़ती हालत देखकर अस्पताल वाला लड़का बोला, मेरा नाम सलीम है, मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद हूँ। वालिद तो मेरे बचपन में ही फौत हो चुके थे, जबकि मेरी वालदा माशाअल्लाह से हयात हैं। वो घर में तन्हा होती हैं, जबकि मैं तो हर वक्त अपने काम में मसरूफ होता हूँ। अगर आप मुनासिब समझें तो मेरे साथ मेरे घर पर चलें। इस तरह आपको रहने के लिए छत मिल जाएगी और मेरी वालदा को एक सहेली। सलीम पर मुझे किसी किस्म का कोई शक नहीं था। जिस तरह उसने मेरा ख्याल रखा था, उसके बाद शक बनता भी नहीं था। उसकी बातें सुनकर मैं खामोशी से उसके साथ चल पड़ी थी। जब मैं सलीम के साथ उसके घर पहुंची तो उसकी वालदा ने खुले दिल के साथ मेरा इस्तकबाल किया था। सलीम ने उन्हें बता दिया था कि ये हॉस्पिटल वाली लड़की है। वो मुझे देखकर बहुत खुश हुई और बोली, शुक्र है बेटा, तुम सही सलामत मेरी नजरों के सामने खड़ी हो। तुम्हारी फिक्र में तो मेरा बेटा घुल घुल कर आधा रह गया था। मैं उनकी बात सुनकर रो पड़ी थी और बोली, हाँ जी, इनका मुझ पर बहुत बड़ा एहसान है। ये देखें मेरी बैसाखी, मैं तो एक टांग से माजूर हो गई हूँ। उन्होंने मुझे अपने सीने से लगा लिया था। उन्होंने मेरे आंसू साफ किए और कहा, अरे क्या हो गया मेरी बच्ची, आज के बाद ऐसी हरगिज कोई बात मत करना। आंटी और सलीम मेरा बेइंतहा ख्याल रखते थे। मैं अपनी माजूर टांग को देखकर रो पड़ती तो वो मेरी दिलजोई करते। सलीम हर तरह से मेरा ख्याल रखता था। मेरी दवाइयाँ कभी खत्म नहीं होने देता था। हर रोज मेरे लिए फ्रूट लाता था, मुलाजमा से फ्रेश जूस बनवाता। मैं ये सब देखकर उस नौरानी शक्ल वाले लड़के से बहुत मुतासिर होती थी। अब मैं संभल चुकी थी, मगर मुझे मेरी माजूरी का दुख खाए जाता था। एक दिन मैं रो रही थी तो आंटी मेरे पास आकर बैठ गई। वो मुझे हौसला दे रही थी। तब मैं बोली, आंटी, मेरा दुख आप नहीं समझेंगी। मैं भरी जवानी में माजूर हो गई हूँ। मेरा तमाम तर हुस्न खत्म हो चुका है। मैं मुरझा सी गई हूँ। इस वजूद के साथ कौन कबूल करेगा मुझे, कौन ब्याह कर ले जाएगा मुझे, और मैं आखिर कब तक आप पर बोझ बनकर रहूंगी। मेरी बात सुनकर आंटी ने एक बात कही थी। इस बात के मुतल्लिक तो मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। वो बोली, ईमान बेटा, तुम मेरे सलीम से शादी कर लो। मैंने झट से कहा, मगर आंटी, ऐसा कैसे हो सकता है? सलीम मुझ जैसी माजूर लड़की से शादी क्यों करेगा? आखिर उसके पास किस चीज की कमी है? गाड़ियां, बंगला, नौकर, सब कुछ तो है उसके पास। तो वो किसी हूर पर भी हाथ रखे तो वो भी उसको हंसकर कबूल करेगी। तब आंटी बोली, मैं नहीं जानती क्यों, मगर मेरे बेटे की नजरों को कोई लड़की भाती ही नहीं है। मैंने एक से एक बढ़कर लड़की उसको दिखाई है, मगर वो इनकार करता रहा है। अब तो मैं तंग आकर उसके लिए रिश्ता देखना भी छोड़ दिया है, मगर जब मैंने उसके सामने तुम्हारा नाम लिया तो वो फौरन मान गया था। आंटी की बात सुनकर मेरे दिल को अनजाने सी खुशी हुई थी। सलीम जैसा शोहर तो किस्मत वाली लड़कियों के हिस्से में आता है। मैंने भी हाँ कर दी। यूं छोटी सी तकरीब में हमारा निकाह हो गया। मैं दुल्हन बनकर कमरे में अपने शोहर का इंतजार कर रही थी। वो कमरे में आया और मेरे साथ बेड पर बैठ गया। कई लम्हे खामोशी की नजर हो गए। मैंने खुद ही घूंघट पलटकर अपने शोहर सलीम की जानिब देखा तो वो मुझे अजीब सी नजरों से देखने लगा। फिर अचानक सलीम ने अपनी जेब से एक काली स्याही की डब्बी मेरे सामने की और बोला, ईमान, ये स्याही मेरे चेहरे पर मल दो। मैं सलीम की बात सुनकर बुखला सी गई थी। मैंने उसका हुक्म मानने से इनकार कर दिया तो उसने मुझे धमकी दी, अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं अभी के अभी तुम्हें इस घर से निकाल दूंगा। मजबूरन मुझे उसका कहना मानना पड़ा था। मैंने सलीम के पूरे चेहरे पर कालक मल दी थी। अब मुझे वो पुरसुकून दिखाई दे रहा था। फिर वो बोला, ईमान, तुम मेरे कमरे से निकल जाओ। मैं हैरत में डूबी उसे देख रही थी। पहले तो वो मुझ पर जान निछावर करता था और अब जब बीवी बन गई हूँ तो ये सलूक कर रहा है।
میں اٹھ کر کمرے سے نکل گئی تھی۔ میں ساری رات لاؤنج میں بیٹھی روتی رہی تھی۔ صبح فجر کے وقت سلیم میرے پاس آیا تھا۔ وہ میرے قدموں میں بیٹھ کر مجھ سے معافی مانگنے لگا تھا۔ میں خاموش ہی رہی، مگر اس نے ہاتھ جوڑ لیے، میرے پاؤں پکڑ لیے اور وعدہ کر لیا کہ آئندہ کبھی وہ ایسا نہیں کرے گا۔ اس لیے میں نے سلیم کو معاف کر دیا تھا۔ اگلے 2 دن تک وہ میرے آگے پیچھے پھرتے رہے، معافی تلافی کرتے رہے۔ اب ہماری اچھی زندگی گزر رہی تھی، مگر ایک دن جب سلیم آفس سے آئے تو انہوں نے پھر سے کالی سیاہی میرے آگے کر کے کہا، یہ میرے منہ پر مل دو۔ میں بہت گھبرا گئی تھی۔ وہ میرے سامنے گڑ گڑانے لگے تھے، بار بار کہتے کہ دیکھو ایمان، اسے میرے منہ پر مل دو۔ جیسے ہی میں نے ان کی بات مان لی، انہوں نے مجھے بازو سے پکڑ کر کمرے سے باہر نکال دیا۔ میں لاؤنج میں آ کر بیٹھ گئی تھی۔ میں اپنی قسمت کو کوس رہی تھی۔ 3 گھنٹے کے بعد سلیم میرے پاس آ کر بیٹھ گئے اور مجھ سے باتیں کرنے لگے، مگر میں آنسو بہاتی رہی تھی۔ سلیم کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تو انہوں نے پھر سے معافی تلافی شروع کر دی تھی۔ میں نے معاف کر دیا تو وہ مجھے شاپنگ پر لے گئے۔ اعلیٰ سے اعلیٰ چیز میرے قدموں میں ڈھیر کرتے رہے۔ آہستہ آہستہ انہوں نے یہ سب کرنے کی عادت ہی بنا لی تھی۔ وہ ہر دوسرے تیسرے دن مجھے کہتے، پھر وہ مجھے کمرے سے باہر نکال دیتے، لیکن جیسے ہی 3 گھنٹے گزر جاتے تب وہ مجھ سے آ کر معافی مانگتے اور مجھ سے پہلے سے بھی زیادہ محبت کرنے لگتے۔ اب میں پریشان رہنے لگی تھی۔ میں نے اس بات کا ذکر آنٹی سے کیا تھا۔ میں نے ان کو بتایا تھا سلیم کو دورے پڑنے لگے ہیں، وہ عجیب سی حرکتیں کرتے ہیں مگر پھر ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں۔ میری بات سن کر میری ساس نے بتایا تھا کہ یہ دورے تو سلیم کو 2 سال پہلے سے پڑ رہے ہیں، اسی لیے تو وہ کسی سے شادی نہیں کرتا تھا، مگر اسے تم پسند آ گئی تھی۔ بیٹا، مجھے لگا تھا کہ من پسند بیوی پا کر وہ ٹھیک ہو جائے گا، مگر تمہاری بات سن کر تو میں مزید پریشان ہو گئی ہوں۔ آنٹی کی باتیں سن کر میں نے دل میں ٹھان لیا تھا میں اپنے شوہر کو زندگی کی جانب موڑ لاؤں گی۔ انہوں نے بھی تو میرا کتنا ساتھ دیا تھا جب میں معذور کسی کام کی نہیں تھی، نیم مردہ تھی، تب وہ مجھے زندگی کی جانب واپس لائے تھے۔ میں یہی سوچ رہی تھی جب میرے شوہر آفس سے واپس آ گئے تھے۔ دل میں تو میں خوب ڈری ہوئی تھی، مگر میں نے آگے بڑھ کر بڑی محبت سے ان کا استقبال کیا تھا۔ وہ بھی مسکرا رہے تھے، لیکن جیسے ہی ہم کمرے میں پہنچے انہوں نے پھر سے مجھے کہا، تم میرے چہرے پر یہ کالک مل دو۔ یوں ایک بار پھر سے انہوں نے مجھے کمرے سے نکال دیا تھا۔ کمرے سے باہر آ کر میں رونے لگی تھی، مگر پھر میں نے اپنے آنسو پونچھ کر سوچا کہ میں اتنی جلدی ہمت نہیں ہاروں گی۔ میرے ذہن میں خیال آیا، میں فوراً ہی ایک سٹول لے کر آئی اور اس پر چڑھ کر روشن دان سے اندر جھانکا کہ میرا شوہر مجھے کمرے سے نکال کر کیا کرتا ہے، مگر یہ دیکھ کر تو میرے قدموں سے جان ہی نکل گئی کہ وہ ایک تصویر کو پکڑے کھڑا تھا۔ وہ اس تصویر کو چوم چوم کر روتا جا رہا تھا۔ پھر اس نے الماری سے ایک خط نکالا اور اس کو پڑھ کر روتا جا رہا تھا۔ میں سٹول سے نیچے اتر آئی تھی، ایک سرا میرے ہاتھ لگ چکا تھا، وہ تصویر، مگر وہ تصویر کس کی تھی یہ جاننا باقی رہ گیا تھا۔ میں نے آنٹی سے پوچھا تو انہوں نے بھی لا علمی کا اظہار کیا تھا۔ ایک دن میں نے موقع پا کر الماری کی چابی اپنے شوہر سے چھپا لی تھی۔ وہ صبح جیسے ہی آفس گئے میں نے جلدی سے الماری کھولی تھی۔ سب سے پہلے خط میرے ہاتھ لگا تھا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے اس خط کو کھولا تھا۔ وہ کسی لڑکی کا خط تھا۔ اس خط میں لکھا ہوا تھا، سلیم، میرا کوئی بھائی نہیں تھا، تمہیں دیکھا تو لگا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بھائی سے نواز دیا ہے، لیکن تم تو انسان نما بھیڑیے نکلے، تم تو انسان کے روپ میں شیطان نکلے۔ میں نے تم پر اندھا اعتماد کیا تھا، تم نے تو مجھے سچ میں اندھا ثابت کر دیا۔ آج میں تمہارے ہاتھوں مجبور ہو کر خودکشی کرنے پر مجبور ہو چکی ہوں، مگر میں خدا سے دعا کر کے جاؤں گی کہ جس طرح تم نے میری ہنستی مسکراتی زندگی کو تباہ کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ تمہاری زندگی کو تباہ کر دے، تم پر ایک ایک سانس بھی بھاری ہو، نہ تم زندوں میں رہو نہ مردوں میں، تم ہر پل مرنے کی دعا کرو مگر تمہیں موت بھی نہ آئے، تم ساری زندگی سسکتے رہو۔ یہ بد دعا ہے تمہیں اس فوزیہ کی جس نے تمہیں اپنا بھائی سمجھا تھا۔ وہ خط پڑھ کر مجھ پر کپ کپی طاری ہو چکی تھی۔ وہ ساری تحریر آنسوؤں کے نشانات سے بھری پڑی تھی۔ الفاظ لکھنے والے کے درد کے گواہ تھے۔ میں نے جلدی سے دوسرا لفافہ کھولا۔ وہ لفافہ میں نے جیسے ہی کھولا تو میرے ہوش ہی فنا ہو گئے تھے۔ وہ میری بڑی بہن فوزیہ کی تصویر تھی۔
میں اس تصویر کو سینے سے لگا کر رونے لگی تھی، تبھی کمرے کا دروازہ کھلا۔ سلیم کو دیکھ کر میں اس کی جانب لپکی تھی، وہ بھی گھبرایا ہوا تھا۔ جلدی سے بولا، میری الماری کی چابی گھر میں ہی رہ گئی تھی، میں آدھے راستے سے واپس آیا ہوں، کہاں ہے وہ، اور تمہیں کیا ہوا ہے، اور تم رو کیوں رہی ہو؟ سلیم بات کرتے کرتے میری حالت دیکھ کر چونک سے گئے تھے۔ میں نے آگے بڑھ کر سلیم کو کالر سے پکڑ لیا تھا، میں اسے بری طرح سے جھنجھوڑ رہی تھی، میں روتی جا رہی تھی۔ بتاؤ، میری بہن فوزیہ کہاں ہے؟ تم نے اس کے ساتھ کیا کیا تھا؟ اور میرے ماں باپ کدھر ہیں؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ مجھے سب سچ سچ بتا دو۔ مجھے یوں روتا دیکھ کر سلیم بھی جذباتی ہو گیا تھا، وہ بھی رونے لگا تھا۔ اس نے کہا، اگر تم مجھ سے وعدہ کرو کہ تم مجھے چھوڑ کر نہیں جاؤ گی تو میں تمہیں سب کچھ سچ بتا دوں گا، لیکن اگر تم مجھے چھوڑ کر چلی گئی تو میں جیتے جی مر جاؤں گا۔ میں نے اس کے ساتھ جلدی سے وعدہ کیا تھا کہ میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ تب سلیم مجھے سب بتانے لگا تھا۔ وہ بولا، میں جس آفس میں کام کرتا تھا وہاں ایک لڑکی آئی تھی۔ وہ نئی لڑکی اپنے آپ میں رہنے والی سادہ سی لڑکی تھی، وہ حجاب کرتی تھی، اپنے کام سے کام رکھتی تھی، اسی لیے ہمارا سارا سٹاف اس کی بہت عزت کرتا تھا۔ لیکن وہ لڑکی مجھ سے بات کرنے لگی تھی، آفس کا کوئی کام سمجھ میں نہ آتا تو وہ مجھ سے پوچھ لیا کرتی تھی، میں اس کی اکثر ہیلپ کر دیا کرتا تھا۔ وہ مجھ سے کہتی تھی، اگر میرا کوئی بھائی ہوتا تو بالکل آپ کی طرح ہوتا۔ میں نے اس سے کہا کہ تم مجھے اپنا بھائی ہی سمجھو۔ یوں مجھ پر بہت زیادہ اعتبار کرنے لگی تھی، مجھے بھی وہ بہنوں کی طرح ہی عزیز تھی۔ میں اکثر آفس سے اسے گھر بھی چھوڑنے چلا جاتا تھا۔ اس لڑکی کا نام فوزیہ تھا۔ ایک دن مجھے میرے باس نے اپنے آفس میں بلا کر کہا کہ مجھے فوزیہ چاہیے، اس کے بدلے میں تمہیں گھر، پیسہ، گاڑی اور مینیجر کی پوسٹ بھی دے دوں گا۔ میں اپنے باس کی بات سن کر حیران رہ گیا، آخر انہیں فوزیہ میں کیا دلچسپی تھی؟ وہ تو شراب کے رسیا تھے، ان کی طرح طرح کی لڑکیوں سے دوستیاں تھیں، ان کی ہر خواہش جب وہ پوری ہو رہی تھی تو پھر وہ مجھ سے فوزیہ کا سودا کیوں کر رہے تھے، جبکہ فوزیہ تو باس سے بات کرنا بھی پسند نہیں کرتی تھی۔ خیر، میں نے گھر جا کر باس کی آفر کے بارے میں سوچا، مگر میرا ضمیر کسی طرح بھی سودا کرنے پر راضی نہیں ہوا تھا۔ صبح میں نے آفس جا کر باس کو انکار کر دیا، تب وہ بولے، ٹھیک ہے سلیم، جیسے آپ کی مرضی، اب آپ مجھے اپنا استعفیٰ لکھ کر دے دیں، مگر مجھے اس سے پہلے میری آفر دوبارہ سن لیں۔ ایک شاندار بنگلہ، 2 گاڑیاں، تنخواہ میں 75% اضافہ اور مینیجر کی پوسٹ۔ باس کی باتیں سن کر میں لالچ میں آ گیا تھا، اسی لالچ نے مجھے گہرے گڑھے میں پھینک دیا تھا۔ شام جب فوزیہ گھر جانے لگی تو میں نے اسے کہا کہ میں اسے ڈراپ کر دوں گا، وہ میرے ساتھ آ گئی تھی۔ راستے میں میں نے اسے کہا کہ فوزیہ، میری بہن، آج تم میرے لیے کباب بنا دو، پتا ہے گھر کے کباب کھائے ہوئے بڑا عرصہ بیت گیا ہے۔ وہ اپنے بھائی کی فرمائش پر مسکرائی تھی۔ میں اسے اپنے ساتھ گھر لے آیا تھا، جہاں باس پہلے سے ہی فوزیہ کا بے صبری سے انتظار کر رہا تھا۔ میں نے ہی باس سے ڈیل پکی کر کے انہیں اپنے گھر بلا لیا تھا۔ میں فوزیہ کو گھر میں چھوڑ کر باہر نکل گیا۔ اس کے بعد مجھے کچھ علم نہیں کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا، باس نے اس کے ساتھ کیا کیا تھا۔ اگلے دن جب میں آفس گیا تو مجھے ایک دل ہلا دینے والی خبر ملی تھی کہ کل رات فوزیہ نے خودکشی کر لی تھی، اور پھر اس کے ساتھ مجھے ایک خط بھی ملا تھا جو فوزیہ کی طرف سے تھا۔ اس کی موت کی خبر سن کر اس کی والدہ بھی اس دنیا سے کوچ کر گئی تھی۔ یہ خبر مجھ پر قیامت بن کر ٹوٹی تھی۔ میں سر ہاتھوں میں پکڑ کر بیٹھ گیا، یا میرے خدایا، مجھ سے کتنا بڑا گناہ ہو گیا، کتنا بڑا ظلم سرزد ہو گیا تھا۔ میں نے اپنی بہن کو دھوکہ دے دیا تھا، میں اسے کیسے ایک جانور کے حوالے کر سکتا تھا؟ میں شدید قسم کے احساس جرم میں مبتلا تھا۔ فوزیہ کا چہرہ ایک لمحے کے لیے بھی میری آنکھوں کے سامنے سے نہیں ہٹتا تھا۔ وہ میرے خوابوں میں آ کر مجھے بھائی بھائی پکارتی تھی۔ میں نے لالچ میں آ کر کتنا بڑا گناہ کر دیا تھا۔ میرے پاس دولت، گھر، گاڑی سب موجود تھا، مگر میں نے اپنی بہن کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کھو دیا تھا۔ ایک دن میں آفس میں کام کر رہا تھا جب میں نے اپنے دراز سے وہ خط نکال کر پڑھنا چاہا تھا۔ اس دن کے بعد سے میں بہت تڑپا تھا، سارا دن روتا رہتا تھا، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا تھا۔ وہ ساری طلب جس کے لیے میں نے فوزیہ کو دھوکہ دیا تھا، وہ بھی مجھے بے سکونی سے نہ بچا سکی۔ میں ہر وقت اللہ سے معافیاں مانگتا رہتا تھا۔ ایک دن میں بس اسٹیشن پر بیٹھا جب اچانک شور مچ گیا کہ ایک لڑکی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔
جب میں نے جا کر دیکھا تو تم مجھے فوزیہ جیسی لگی۔ میں فوراً تمہیں ہسپتال لے گیا۔ تمہارے ساتھ تمہارا کوئی رشتہ دار نہیں تھا، اس لیے مجھے ہی تمہارا خیال بھی رکھنا پڑا۔ مجھے تم میں فوزیہ کی شکل نظر آتی تھی۔ ان 2 سالوں میں نے تمہاری بے لوث خدمت کی تھی، اس امید پر کہ شاید اللہ تعالیٰ میرے گناہ کو معاف کر دے۔ جب تمہیں ہوش آیا تو میں بہت خوش ہو گیا تھا، مگر جب تم مجھے اپنے گھر لے گئی تھی تب تو میرے ہوش ہی اڑ گئے تھے۔ وہ تو فوزیہ کا گھر تھا، اس لیے مجھے سمجھ آیا کہ تمہاری شکل فوزیہ سے اتنی کیوں ملتی ہے، کیونکہ تم اس کی بہن ہو۔ تم بھی تباہ ہو چکی تھی، اپنی معذوری کو لے کر پریشان تھی، اس لیے میں نے تم سے شادی کر لی تھی۔ میں ہر روز تم سے معافیاں اس لیے مانگتا تھا کہ شاید میرا رب مجھے معاف کر دے، اور اپنے چہرے پر سیاہی اس لیے ملواتا تھا کہ تاکہ مجھے احساس ہو کہ میرے اس خوبصورت چہرے کے پیچھے کتنا بھیانک چہرہ چھپا ہوا تھا۔ میں خود کو اذیت دینا چاہتا تھا۔ اگر تم نے مجھے معاف کر دیا تو اللہ تعالیٰ بھی مجھے معاف کر دے گا۔ بتاؤ، تم نے مجھے معاف کر دیا نا؟ سلیم رو رو کر مجھ سے معافیاں مانگ رہا تھا۔ میں کیسے اس آدمی کو معاف کر دوں جس نے میری بہن کے ساتھ اتنا برا کیا تھا؟ مگر میں اس معذوری کے ساتھ کہاں جا سکتی ہوں؟ مجھے کون اپنائے گا؟ میں نے سب کچھ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیا تھا۔ آج میں سلیم کے ساتھ رہ تو رہی ہوں، مگر میرے دل میں ان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔